बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। मैं हूं ज़ुल्फ़िकार अली शाह और आप देख रहे हैं जी मरगड़ा डिजिटल चैनल। जो आज का हमारा मौजू है ना वो ये है कि एक जिसे कह रहे हैं कि मुल्क दुश्मन कैंपेन, मुल्क दुश्मन जो मुहिम है कि मुझ जैसा शख्स जो है वो जिसने सारी उम्र जो एक डेमोक्रेटिक वैल्यूज़ है ना, जमहूरी इक़्तिदार की सरबुलंदी के लिए जिसने जदोजहद की हो, कोशिश की हो, उसके लिए अब मुझे मतलब मेरे जैसे बंदे को अब समझ नहीं आ रही कि वो तहरीक इंसाफ की एक सियासी जमात की हैसियत से इसके जमहूरी हकूक़ की बात करे या फिर इसका जो सोशल मीडिया पर इसका जो दूसरा चेहरा है, और मैं कहता हूँ असल चेहरा शायद वही है कि जो रियासत और रियासी इदारों के ख़िलाफ़ प्रोपोगंडा करता है, उसकी मजम्मत करूँ। क्या करूँ, मुझे मेरी समझ से वाकई बालातर है। और यहाँ मैं आपको एक चीज़ और बता दूँ कि मैं अपने कालम जो थे ना उस वक्त अभी वीलग मैंने शुरू नहीं किए थे, तो मैं अपने कालम में तहरीक इंसाफ के दौर में मैंने एक से ज़्यादा कालम लिखे थे और उस वक्त ये कहा था कि जब पूरी की पूरी हिज़्ब इख्तिलाफ जो थी ना वो खान साहब ने उन्हें पाबंद सलासल कर दिया था, जेलों के अंदर जो था वो बंद कर दिया था, तो उस वक्त मैंने कहा था कि खान साहब खुदा के वास्ते कुछ ऐसे इकदाम करें कि आने वाले वक्त में, और ये वक्त पाकिस्तान के अंदर जो है ना ये जो सर्कल चलता है ना, साइकिल चलता है, ये बहुत जल्द बदल जाता है। तो आने वाले वक्त में जो गवर्नमेंट होगी, जो हुकूमत होगी, वो आपको और आपकी जो तहरीक इंसाफ के कारकुन है, क़यादत है, उनके साथ अगर ऐसा सलूक करे और उन्हें जेलों में बंद करे, उनके ऊपर मुकदमात बनाए, तो हमारे पास कोई तो ऐसा एविडेंस होना चाहिए, कोई कि आपने अपने दौर के अंदर अपने मुखालफिन के साथ जो है वो अच्छा सलूक किया, तो हम उसे पेश करके कहें कि नहीं तहरीक इंसाफ वालों ने ऐसा नहीं किया तो लिहाजा इनके साथ ज़्यादती हो रही है। लेकिन ऐसा नहीं हुआ। और आज मैं फिर कहूँगा कि सोशल मीडिया के ऊपर जो कैंपेन चलाई जाती है तहरीक इंसाफ की जानिब से, वो कहती कुछ है मजबूर होके, लेकिन उसके बाद आप ये देखें कि गुज़श्ता दिनों जो खान साहब के ट्विटर से एक बड़ा ही मकसद किस किस्म का वो ट्वीट हुआ था, तो वो और फिर अब जो मुहिम चलाई जा रही है मैं उसका बिल्कुल जिक्र करूँगा, डिटेल से जिक्र करूँगा। तो उसके बाद इंसान किसके ऊपर करे, कुछ ऐसा करें। मकसद अब हम कहते हैं कि जी आप तहरीक इंसाफ एक सियासी पार्टी है, आप उसके खिलाफ गवर्नमेंट से हम अपील करते हैं। अपने हम बिल्कुल एक मकसद बहुत कमतर सतह के हकीर इंसान है, लेकिन मैं अपने कलम में, अपनी तहरीर में, मैं अपने कालम में, अपने इन वीलॉग्स के अंदर गवर्नमेंट को कहता हूँ कि जनाब आप ना करें। तो उसके लिए हमारे पास कुछ तो मवाद आप दें ना सर, क्योंकि हम कहते हैं कि जी उन्होंने खान साहब एक सियासी तहरीक इंसाफ एक सियासी पार्टी है, तो वो कहेंगे कि जनाब ये सोशल मीडिया है, आप ये देखें कि इसके ऊपर जो है क्या कुछ आ रहा है, क्या रहेगा उसके पास हमारे पास। ठीक है, तो सोशल मीडिया की जो ऊपर एक कैंपेन चल रही है वो ये है कि खान साहब ने तो ये कहा था ना कि 14 दिसंबर उन्होंने डेडलाइन दी थी कि अगर हमारे आप मुतालबात जो हैं वो तस्लीम करें, अदरवाइज जो है हम वो 14 दिसंबर को सिविल नाफरमानी की कॉल दे देंगे। तो उस कॉल तो वो अभी बाद में उसका वक्त है, लेकिन उससे पहले हफ्ता 10 दिन पहले सोशल मीडिया के ऊपर जो है वो जनाबे वाला पाकिस्तान के एक हसास अदारे के हवाले से इन्होंने एक जहर आलूद जिसे कहते हैं इंतहाई घिनौनी जो थी वो कहा कि जी उनकी प्रोडक्ट्स के हवाले से बाइकाट जो है ना वो किया जाए। हफ्ता 10 दिन पहले ये जो थी ना वो कैंपेन शुरू कर दी गई थी। अब वो जो बाइकाट के हवाले से जब इन्होंने कहा ना, तो उसके बाद जनाब उसका रिजल्ट क्या निकला, पहले मैं आपको ये बता दूँ, उसके बाद अगली बात करेंगे कि उसके बाद इनकी जो कैंपेन थी जनाब अस्करी बैंक के हिस्से की कीमत में ₹1.61 इजाफे के साथ उसमें उसकी जो हिस्से की कीमत थी 4.39% जो है वो इजाफा हो गया। फौजी सीमेंट के शेयर्स की कीमत में 42 पैसे इजाफे के साथ 1.08% इजाफा हुआ। फौजी फर्टिलाइज़र की शेयर्स की कीमत में ₹2.45 के साथ 0.70% इजाफा हुआ उनके शेयर्स के अंदर। फौजी फूड के शेयर्स की कीमत में 82 पैसे इजाफे के साथ 5.99% जो है उनके शेयर्स की कीमत में इजाफा हुआ। ये पूरी एक डिटेल है। ये यानी जो इन्होंने कहा ना कि जिनकी प्रोडक्ट का बाइकाट करें, तो ये उस कॉल के बाद का जो रिजल्ट है ना वो आया, यानी बिल्कुल फायर बैक किया, इनको बैकफायर हुआ वो जो इनकी कॉल है। अच्छा, इसके बाद मैं जो तहरीक इंसाफ की जो मुहिब वतन क़यादत लोग हैं ना जो तहरीक इंसाफ के अंदर, मैं उनसे कहता हूँ कि खुदारा थोड़ा सा इस सियासत के अंदर तो गौर करें कि यानी जब इस्लामाबाद के अंदर कोई हाई प्रोफाइल इंटरनेशनल इवेंट होने वाला होता है तो एक कार आ जाती है कि जनाबे वाला आप इस्लामाबाद के ऊपर चढ़ाई कर दें। ठीक है, तो वहाँ से एक जत्था लेके जो है इस्लामाबाद के ऊपर आप चढ़ाई जो है वो शुरू हो जाती है। ठीक है, IMF के साथ जब बातचीत हो रही होती है कि पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट मकसद होने के ऊपर होता है, तो IMF को ख़त लिखे जाते हैं
کہ پاکستان کو قرض نہ دیا جائے، اور یہ کسی ٹائم کے اوپر یہ حرکتیں کون کرتا تھا؟ ہندوستان، ٹھیک ہے۔ قرض رکوانے کے لیے IMF کا جو ہیڈ کوارٹر ہے واشنگٹن امریکہ، اس کے اندر اس کے سامنے باقاعدہ ایجیٹیشن ہوتا ہے، کس کی جانب سے؟ تحریک انصاف کی جانب سے، ٹھیک ہے جی۔ اس کے بعد یورپین یونین کو ہزاروں ای میلز جاتی ہیں جن کے اندر کہا جاتا ہے کہ جی پاکستان کا جو GSP+ سٹیٹس ہے وہ ختم کیا جائے۔ GSP+ سٹیٹس ختم ہونے سے کیا ہوگا کہ پاکستان کی جو یورپین یونین کے ممالک کے اندر 9 ارب ڈالر سالانہ کی جو ایکسپورٹ ہے وہ ظاہر ہے وہ متاثر ہوگی، وہ رک جائے گی۔ اب وہ 9 ارب ڈالر کی جو ایکسپورٹ ہے وہ کوئی زرداری یا نواز شریف یا اللہ معاف کرے مقصد جنرل عاصم منیر کی کمپنیوں یا فیکٹریوں سے تو نہیں جاتی، وہ تو ایک پاکستان کا جو کاروباری طبقہ ہے اس کی فیکٹری ہے، اور اس کے اندر ہزاروں لاکھوں لوگ جو ہیں وہ روزگار ہے ان کا لگا ہوا، تو ان کا روزگار بھی جائے گا۔ 9 ارب ڈالر سالانہ کا جو پاکستان کو فارن ایکسچینج آتا ہے وہ بھی جائے گا، ٹھیک ہے جی۔ اچھا، اس کے بعد کیا ہوا کہ پاکستان کے ڈیفالٹ ہونے کی، خان صاحب آپ یہ دیکھیں کہ جب ہر جلسے کے اندر اور جب تک وہ باہر تھے تو اپنا روز وہ ویلاگ بھی کیا کرتے تھے، ماشاءاللہ ان کو شوق ہے، تو پاکستان کے ڈیفالٹ ہونے کی جو تھی وہ دہائیاں دیا کرتے تھے، ٹھیک ہے جی۔ سول نافرمانی کی کال کے اندر وہ کیا کر رہے ہیں کہ سب سے زیادہ جو جس کے اوپر وہ زور دے رہے ہیں وہ یہ ہے کہ پاکستان کے جو بیرون ملک میں رہنے والے پاکستانی ہیں وہ ترسیلات زر جو ہے وہ فارن ایکسچینج جو ہے وہ پاکستان کے اندر نہ بھجوائیں بلکہ ہنڈی کے ذریعے جو ہے نا وہ پیسہ بھجوائیں۔ اچھا ٹھیک ہے جی۔ اس کے بعد جو ہے اب جو مہم شروع کی ہے وہ ہے کہ عسکری پروڈکٹ جو ہے ان کا بائیکاٹ کر دیں۔ اب میں یہاں پہ جتنے محب وطن ہیں خاص طور پہ تو جو تحریک انصاف کے ہمارے دوست ہیں اور ان کی جو قیادت ہے اور جو عام پاکستانی ہیں وہ میں ان سے پوچھ رہا ہوں کہ یہ جتنی میں نے گنوائی ہیں آپ کو ان سب میں کسی ایک کا تعلق بھی سیاست سے ہے؟ سیاست سے مراد یہ ہے کہ آپ مسلم لیگ نواز ہو گئی، پاکستان پیپلز پارٹی ہو گئی، یا جو حکومتی سیاسی جماعتیں ان کے ساتھ ہے، زرداری صاحب کی ذات کے ساتھ ہے، نواز شریف صاحب کی ذات کے ساتھ ہے، شہباز شریف صاحب کی ذات کے ساتھ ہے، بلاول بھٹو، مریم نواز، کس کے ساتھ ہے؟ کسی کے ساتھ نہیں ہے۔ یہ ساری کی ساری کس سے ریلیٹ کرتی ہیں؟ یہ ریاست سے ریلیٹ کرتی ہیں، یہ اسٹیٹ سے ریلیٹ کرتی ہیں۔ یہ جتنے اقدامات ہیں یہ سارے کے سارے اینٹی اسٹیٹ گنے جائیں گے، اس لیے کہ ان سے نقصان کسی سیاسی جماعت کو نہیں ہے نہ حکومت کو ہے، اس سے نقصان ڈائریکٹلی اسٹیٹ کو ہے، اس لیے کہ فارن ریزرو جو ہے وہ کوئی نواز شریف زرداری کی جیب میں تو نہیں جانے، وہ سارے کے سارے تو اسٹیٹ کے اوپر ہیں۔ تو یہ ساری کی ساری جتنی ایسی کالز ہیں، آپ کیوں ایجیٹیشن کے اندر ہمیشہ اس طرح کا طرز عمل اختیار کرتے ہیں کہ جو اسٹیٹ کو جو ہے نا وہ نقصان پہنچے؟ تو ایک اس چیز کے اوپر جو ہے نا آپ نے غور کرنا ہے۔ اور پھر عسکری پروڈکٹ کی جناب والا بائیکاٹ کے ساتھ ساتھ ایک خیالی لاشیں جو 26 نومبر کا ہے نا، وہ خیالی لاشوں کے اوپر ایک انہوں نے تصوراتی محل تعمیر کیا ہوا ہے کہ جناب یہ ہو گیا، لاشیں گر گئیں۔ اچھا اب کیا ہوا ہے کہ بھائی جان ٹھیک آپ اگر لاشیں گری ہیں اوکے مان لیتے ہیں، ویسے ان کے آپ لواحقین کو تو لے کے آئیں، نام تو لے کے آئیں۔ آپ 2007 کے اندر جب بی بی آئی تھی باہر سے، میں بار بار اپنے ویلاگز میں کہتا ہوں کہ 18 اکتوبر کو دھماکے ہوئے ہیں، 2 خودکش دھماکے کراچی کے اندر ہوئے ہیں، 450 کے قریب بندہ جو ہے وہاں ان کی موت ہوئی ہے۔ تو دوسرے دن اخبار کے اندر ان سب کی لسٹ آ گئی ہے، بی بی ان کے گھروں میں جا کے تعزیت کر رہی ہے، جو زخمی تھے ان کے ہاسپٹل میں جا کے جو ہے وہ ان کی تیمارداری کر رہی ہے۔ لیکن یہاں پہ تو بھائی جان آج کتنے دن ہو گئے ہیں، ایک آپ کو جو ہے نا وہ شہید ملا ہے بڑی مشکل سے، جس کے گھر پہ بشرا بیگم گئی ہیں کہ انہیں چیک دینے کے لیے، باقی آپ کے پاس تو ڈیٹا ہی نہیں ہے۔ کس بنا پہ آپ کہہ رہے ہیں؟ کم از کم پہلے لواحقین جو ہیں انہیں تو پیدا کریں۔ تو یہ سب کس لیے کیا جا رہا ہے؟ یہ سب کس لیے کیا جا رہا ہے؟ اس لیے کہ جناب والا جو کچھ کیا تھا نا ماضی کے اندر، جو فیض یاب ہوئے تھے جنرل فیض سے، تو اب وہ جو جتنے فیض یاب ہوئے تھے اس سب کا جو ہے نا وہ سامنا کرنے کے جو ہے نا وہ وقت قریب آ رہا ہے، اسی لیے سارے کے سارے پڑتھو پڑے ہوئے ہیں۔ تو میں اب بھی یہ کہہ رہا ہوں، یہ جو سوشل میڈیا ہے نا جس نے پوری تحریک انصاف کو بھی یرغمال بنایا ہوا ہے، جو فورن سے آپریٹ ہو رہا ہے، تو انہیں اندازہ ہی نہیں ہے کہ یار اب کیا ہونے والا ہے۔ خدا کے واسطے میں مقصد تحریک انصاف کی جو قیادت ہے اس سے کہتا ہوں کہ تھوڑا سا عقل سے، سمجھ سے، شعور سے کام لیں، ادروائز تو آپ یہ دیکھیں کہ جو جس طرف یہ جا رہا ہے نا جنرل فیض کا کیس، اس کے اندر جناب والا وہ کیا کہہ رہے ہیں جو قانونی ماہر ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی جان جہاں عمر قید ہے یا رام نام ستیہ ہے، تو خدا کا واسطہ تھوڑا سا حالات کی سنگینی کو دیکھیں۔ اور اب بھی آپ جو ہے انتہائی حماقت کی جو ہے وہ کالے دے رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو اس سے تھوڑا سا باز آ کے پازیٹیو سیاست کی طرف، جو آپ کی سیاست کو ایک منفی رخ سے مثبت کی طرف لے کے آئے اور آپ کی مشکلات میں آسانی پیدا کرے، اس طرف آپ آ جائیں۔ تو آج تک کے لیے اتنا ہی۔ اگر آپ کو ہمارا ویلاگ اچھا لگے تو لائک کر دیں،
اور دوستوں تک شیئر کر دیں تاکہ ان تک بھی ہماری ویڈیوز پہنچ سکے، اور ہمارے مرگلا چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کے بٹن کو لازمی دبا دیں تاکہ نئی آنے والی ویڈیوز جو ہے بر وقت آپ تک پہنچ سکے۔ اگلے ویلاگ تک کے لیے ذوالفقار علی شاہ کو اجازت دیں، اللہ حافظ۔